बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका मेज़बान मुफ्ती अब्दुल अल मुज़फ़्फ़र। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल नटशेल बलूचिस्तान इस्लामिक जरगा। नाज़रीन गिरामी, मैंने आपके साथ वादा किया था कि मैं दुकी में मौजूद उलमाए कराम, जय्यद उलमाए कराम को आपके सामने ला करके मुख्तलिफ़ मौज़ूआत को उजागर करके फिर उसी उलमाए कराम के सामने आपके मसाइल जो है वो इस्लामी तरीके से हल करने की कोशिश कर रहे हैं। आज हमारे प्रोग्राम इस्लामिक जरगा में मौजूद है ज़िला दुकी के नौजवान आलिमुद्दीन, एक जय्यद आलिमुद्दीन जो असरी और दीनी उलूम से लैस है और एक निजी तालीम एक स्कूल में बतौर उस्ताद खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। मेरे कहने का मतलब ये है कि ज़िला दुकी के नौजवान आलिमुद्दीन मौलाना सफ़र मोहम्मद साहिब, मौलाना सफ़र मोहम्मद साहिब आपको इस्लामिक जरगा में खुशामदीद कहते हैं। सबसे पहले मुफ्ती अब्दुल शकूर साहब, आपका और आपके पूरी टीम का मैं मशकूर हूँ कि आप लोगों ने मुझे मदऊ किया अपने प्रोग्राम में। शुक्रिया। मौलाना साहब, आप ये बताएं कि पाकिस्तान में इस वक्त दो किस्म के निज़ाम तालीम चल रहा है, एक असरी उलूम, एक है दीनी उलूम। असरी उलूम तो वो उलूम है जो स्कूल, कॉलेज और यूनिवर्सिटी में लोग हासिल करते हैं, जबकि दीनी उलूम वो है जो मदरसा और बड़े बड़े जामियात में तलबा कराम हासिल करते हैं। इनके दरमियान फ़र्क है या नहीं? मोहतरम जनाब, बहुत ही ज़बरदस्त और हालात के मुताबिक आपने क्वेश्चन की है। बज़ाहिर तो इन दोनों के दरमियान कोई फ़र्क नज़र नहीं आ रहा, ना उस असरी उलूम और दीनी उलूम तो बज़ाहिर बिल्कुल एक ही जैसे लग रहे हैं, लेकिन बज़ात ख़ुद मेरे जहन के मुताबिक कि असरी उलूम जो है वो बिल्कुल मुसलमान को साथ देंगे कब्रिस्तान तक, और दीनी उलूम जो है वो कब्र में भी काम आएंगे और क़यामत में भी और महशर तक, यानी जब तक वो जन्नत तक न ले जाएं तो वो इंशाल्लाह साथ ही देंगे। सही है मुफ्ती साहब। मौलाना सफ़र मोहम्मद साहब, आपने कहा था कि ये तो बहुत ही अहम है उलमाए कराम के लिए भी और नौजवानों के लिए भी, तो फिर आपके मदारिस में असरी उलूम का फ़क़दान क्यों है? वहाँ पे क्यों नहीं पढ़ाते? मुफ्ती साहब, आप शायद इस बात से नाखबर हो, हमारे मदारिस में भी आजकल तो तकरीबन अक्सर ये असरी उलूम जो है ना वो तालीम दे रहे हैं। ख़ास कर ये एक जो यूनिसेफ वाले ये एक प्रोग्राम है, हर मदरसे में उन्होंने स्कूल दी हुई है और उस स्कूल का मकसद सिर्फ यही है कि भाई हर तालिब इल्म दीनी उलूम से भी और असरी उलूम से भी दोनों से मुस्तफ़ीद हो, और जब वो कल निकले मदरसे से तो दोनों का मुकाबला कर सके। है हमारे मुल्क सुल्तान साहब का मदरसा है, उसमें भी यही यूनिसेफ वालों ने मदरसा ये किताबें और बाकायदा टीचर्स हजरात उन्होंने मुहैया किया है, और इन्हीं टीचर की जो सैलरीज़ है और उनकी जो अखराजात हैं वो यही यूनिसेफ वाले ही हैंडल करते हैं और वही देते हैं। बिल्कुल नाज़रीन, जिस तरह मौलाना सफ़र मोहम्मद साहब ने कहा था कि दीनी उलूम जो मदारिस है उधर असरी उलूम भी पढ़ाते हैं, इस बात से मैं बिल्कुल वाकिफ़ हूँ, लेकिन आपकी ज़हन के मुताबिक मैंने ये सवाल को उजागर कर दिया। जितने भी मदारिस है दुकी में, ख़ासकर पूरे मुल्क में, वहाँ पे असरी उलूम आजकल बहुत ही ज़रूरी हो गया है और आप वहाँ जा कर के आप देख भी सकते हैं। तो मौलाना सफ़र मोहम्मद साहब, आपने फरमाया था कि असरी उलूम बहुत ही ज़रूरी है, तो वफ़ाक़ुल मदारिस की तरफ से इस पर फोकस क्यों नहीं दिया गया है? वफ़ाक़ुल मदारिस वाले जो है वो इसको एक्सेप्ट करते हैं या नहीं? मोहतरम, वफ़ाक़ुल मदारिस वाले ने तो इन्होंने एक्सेप्ट भी किया है, वो इस लेवल से कि तकरीबन हमारे जो कुतुब हैं और जैसे क्लासेस लेवल मुतवस्सिता जिसका नाम है स्टार्ट, वो क्लास 8 के बराबर है, मॉडल के बराबर है, और सानिया जो है ना वो क्लास 10 और FA के बराबर जो है ना वो राबिया है, और सादिसा वो जो है ना वो BA के बराबर है, और MA एजुकेशन के बराबर जो है ना वो बिल्कुल उलूम जो लास्ट साल जो उलमा इकराम को पगड़ी बांधी जाती है, जो उनको जलसा कराया जाता है, उनको फारिग कराया जाता है, वो उसके लिए MA के बराबर होते हैं। ये असनाद उन्होंने जारी की। जी बिल्कुल नाज़रीन, आपने सुना कि मौलाना सफ़र मोहम्मद साहब ने ये फरमाया कि जो हमारे मदारिस में जो उलूम दी जाती है उसके मुख्तलिफ़ नाम होते हैं। एक है दरजा मुतवस्सिता, जो हमारे मदारिस में दरजा मुतवस्सिता पढ़ाते हैं वो असरी उलूम में मिडल के बराबर है, क्लास 8 के बराबर है, जबकि दरजा सानिया वह मदारिस में पढ़ाते हैं वो मॉडल के बराबर है, मैट्रिक लेवल के बराबर है, जबकि दरजा राफ़िया FA और FEC लेवल के बराबर है, जबकि दरजा सादिसा जो छठा दर्जा है हमारे मदरसे में वो
تقریباً BA اور BC کے برابر ہے، اور جبکہ آخری لاسٹ میں جو ہماری درجہ عالمیہ ہے، شہادت العالمیہ ایک درجہ ہے، وہ بالکل MA کے برابر ہے، وہ MA اسلامیات کی بھی برابر ہے اور MA عربی کی بھی برابر ہے۔ یہ بات بالکل واضح ہے۔ تو مولانا صاحب آپ یہ بتائیں کہ آپ کی جو درجہ عالمیہ کی سند ہے وہ MA اسلامیات اور MA عربی کے برابر ہے، یہ بات بالکل کنفرم؟ جی بات بالکل کنفرم ہے۔ بالکل، جو مدارس سے علماء کرام فارغ ہو چکے ہیں وہ بھی ماسٹر ہے، وہ بھی ماسٹر ہوئے عصری علوم میں، جس کو ہم لوگ ماسٹر کہتے ہیں۔ یہ دینی علوم سے جو لوگ فارغ ہو چکے ہیں وہ بھی ماسٹر کی ڈگری کے برابر ہے۔ تو مولانا صاحب آپ یہ بتائیے کہ عصری علوم اور دینی علوم پر تو آپ نے بہت بہترین انداز سے ہمیں سمجھا دیا ہے، علماء کرام کو کیا چاہیے؟ آخر میں آپ پروگرام کے آخر میں نوجوانوں کو اور جو ہمارے مدارس کے طلباء کرام اور علماء کرام ہیں، آپ اس کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ بہت ہی زبردست اور امپورٹنٹ کوشچن کیا آپ نے۔ حالات کے مطابق میں اپنے نوجوان اور علماء کرام سے یہی درخواست رکھتا ہوں کہ نوجوان ہیں اور ہمارے علماء کے ساتھ دے دیں، وہ اس حوالے سے کہ ہر ایک جب دو بن جائیں گے تو ان کی قوت جو ہے نا وہ بڑھ جاتی ہے۔ اور علماء کرام کو میری یہی ریکویسٹ ہے کہ وہ سوشل میڈیا کو یوز کریں اور سوشل میڈیا کی طرف آئیں، کیونکہ باقی جو ہمارے مذاہب ہیں ان کے علاوہ، ہمارے مذہب کے علاوہ جیسے قیدانی ہے وغیرہ ہے، ان کو جواب دینے کے لیے ہمیں چاہیے کہ بھائی ہم علماء کرام سوشل میڈیا پہ آئیں اور ان کو جواب دے دیں، اور ان کی جو ہمارے نوجوان اکثر جو سوشل میڈیا کو یوز کرتے ہیں ان علماء کو سنتے ہیں اور پھر وہ اپنے الفاظ کو اس طرح پیش کرتے ہیں کہ نوجوان کے پاس اتنے ٹائم نہیں ہوتے کہ وہ اس بات کی صحیح طریقے سے تشریح کر کے کسی عالم کے پاس جائیں، اور پھر وہ صرف سوشل میڈیا تک ہی محدود رہتے ہیں کہ بھائی فلان عالم جو ہے نا وہ اتنی زبردست عالم تھا اور وہ اس طرح بیان کرتے تھے، پھر وہ اس کو سن کر کے ان کے مائنڈ سیٹ بالکل ایسے ہی بن جاتا ہے کہ کل پھر وہ راہ راست ویلانا اپنے والدین کے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے، اپنے رشتہ داروں کے لیے بہت ہی مشکل بن جاتی ہے۔ تو لہٰذا میرا درخواست یہ ہے کہ علماء کرام سے کہ وہ سوشل میڈیا کی طرف آئے، اور نوجوانوں سے یہی درخواست ہے کہ وہ علماء کے ساتھ دیں۔ ناظرین، ایک پچھلے مرتبہ ایک ناظر نے، ایک دیکھنے والے نے ایک سوال کیا تھا مولانا صاحب، وہ سوال میں ریپیٹ کر رہا ہوں۔ کیا آج کل کے جو انٹرنیشنل لینگویج ہے جس کو ہم لوگ انگلش کہتے ہیں یا اردو زبان ہے، جتنی بھی زبانیں ہیں، کیا اس کو حاصل کرنا اسلام کی روح سے کس طرح ہے؟ کیا جائز ہے یا ناجائز ہے؟ اسلام نے ہمیں اس کے بارے میں کیا درس دیا ہے؟ اسلام میں تو لینگویج سیکھنے کی بالکل اجازت ہے۔ وہ اس بنیاد پہ میں کہہ رہا ہوں کہ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو کہ خاتم النبیین ہے، ایک روایت میں آیا حضرت زید بن ثابت رضی اللہ عنہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اس سے کہا کہ آپ جائیں اور جو یہودیوں کا جو لینگویج ہے، جو ان کا زبان ہے، آپ ان کو سیکھیں، کیونکہ ان کی جو لیٹرز ہیں، ان کے جو خط ہے وہ ہمارے پاس آتے ہیں، اور ان کی پھر ٹرانسلیٹ کرنے کے لیے، ٹرانسلیٹ کے طور پر اس سے یہی حکم دیا گیا کہ آپ ان کی زبان سیکھیں، ان کی لینگویج سیکھیں۔ اسلام نے اس کی بالکل مخالفت نہیں کی اور اس کے ساتھ دی ہے۔ یہ بالکل حدیث ہے حضرت زید بن ثابت رضی اللہ عنہ نے، یہ بات پکی ہے، روایت ہے، بالکل یہ روایت۔ تو ناظرین گرامی، مولانا سفر محمد صاحب نے آپ کو بتا دیا۔ پروگرام کے آخر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جس طرح پاکستان میں دو قسم کے نظام تعلیم رائج ہے، عصری علوم اور دینی علوم۔ عصری علوم تو وہ علوم ہے جس سے انسان پڑھ کر کے ڈاکٹر، انجینئر اور ماسٹر وغیرہ بن جاتے ہیں، جبکہ دینی علوم وہ ہے جس سے انسان پڑھ کر کے عالم، حافظ اور مفتی بن جاتے ہیں۔ تو میں آخر میں یہ درخواست کروں گا جتنے بھی میرے عصری علوم سے لیس نوجوان ہیں اور دینی علوم سے جتنے بھی علماء کرام ہیں، ان سے میں یہ گزارش کروں گا کہ آپ عصری علوم کے ساتھ ساتھ دینی علوم کو بھی سیکھ لیں، کیونکہ دینی علوم وہ علوم ہے جو صرف قبر تک محدود نہیں، قبر کے بعد میں بھی آپ کو کام آئیں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جس نے قرآن مجید کو پڑھا اور سیکھا اور حفظ کیا، تو اس کے لیے جنت واجب ہے، وہ حافظ جنتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو 10 جہنمی ہے جس کو جہنم کے پروانے مل گئے ہیں، وہ اس حافظ کی وجہ سے، اس حافظ کی سفارش کی وجہ سے وہ جنت میں جائیں گے، جبکہ عالم الدین کے ساتھ 100 گناہگار لوگ جو پکے جہنمی ہوتے ہیں وہ بھی علماء کرام کے ساتھ جائیں گے اس کی سفارش پہ۔ تو میں نوجوانوں سے، خاص کر کے والدین سے یہ درخواست کروں گا کہ عصری علوم کے ساتھ ساتھ دینی علوم پر بھی فوکس دے۔ انشاءاللہ عصری علوم اس دنیا میں کام آئیں گے، جبکہ دینی علوم آخرت میں کام آئیں گے۔ اگلے پروگرام تک مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔
مصطفیٰ مصطفیٰ محمد رحمت للعالمین محمد رحمت للعالمین محمد رحمت للعالمین